is the killing of Imam al-Hussein at Karbala evokes in the most lukewarm and heedless of people the deepest emotion and the most frantic expression of grief and an exaltation of the spirit where pain, death, and danger shrink into unconsidered trifles. Yasrib se sue Karbala ek karwan rukhsat hua sar pe alam saaya figan ghazi ki aati hai sada pehla safar zainab ka hai sunsaan kar do rasta daba kya log hain quraanuma salle ala salle ala ayat ka hai qafila mashko alam min ka nishan abbas mere karwa نبی سارے ہیں یہ قرآن کے پارے ہیں یہ کون کے تارے ہیں یہ زیر قدم ہے آسمان عباس میرے کروان کوئی حسن کا دل ربا ہے کوئی آگ سے سیدہ شبیر کا یہ قافلہ تھامے علم جو ہے دوا عباس میرے کربلا ہر دم طواف قافلہ عباس کرتا ہی رہا پردے کا ذمہ دار تھا یوں مطمئن تھی بیبیاں عباس میرے کربلا علی سالار ہے ایسا علم بردار ہے میدان میں بے تلوار ہے پھر بھی علم کا پاسبا عباس میرے کروان غازی جسے کہتے ہیں ہم کہتے چلو یہ دم بدم عباس میرے لشکرم باب الحوائج مہربان عباس میرے کروان قافلہ
خطبہ یہ زینب نے دیا سن لے یہ قوم اشقیا ہم ہیں بنا الہ کشتی ہے دین ہم باد با عباس میر کروا رو ریحان بھی نظر کراؤں سے آپ کی رکھتے ہیں امید قوی نوحوں سے دیں گے یہ بیان عباس میرے